नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इक़रा वक्तुब, पढ़िए और लिखिए। इसमें बेहतर ये रहेगा कि हम इंशाल्लाह पहले पढ़ें, उसके बाद फिर आप सब स्टूडेंट्स एक कोशिश ये कीजिएगा कि अपने नोट्स बनाएं और उसको लिख के यानी ट्राई करें। इंशाल्लाह लिखने से बहुत जल्दी याद होता है। तो आज हमारे पास जो एक्सरसाइज है हमारे सामने, वो अल्हम्दुलिल्लाह पिछला जो लेसन था हमारा जाल मजरूर का, उसी से मुताल्लिक़ एक्सरसाइज है। जैसे हमने डिस्कस किया था कि कुछ हरूफ होते हैं, कुछ प्रीपोजिशंस होती हैं जो किसी इस्म से पहले आएंगे तो उसको हालत जर में ले आएंगे, वो फिर वो हालत रफ़ा में नहीं रहेंगे, हालत नसब में नहीं रहेंगे, फिर हालत जर में आ जाएंगे वो हर्फ जर की वजह से। या कुछ आपने वर्ड्स पढ़े थे, वो हर्फ नहीं है लेकिन वर्ड्स हैं, जैसे फ़ौका है, ताता है, खल्फा है। ये वो अल्फाज हैं जो कि इस्म से पहले आएंगे तो बाद वाले इस्म को हालत जर में ले आएंगे। तो इंशाल्लाह उसी की हम प्रैक्टिस करते हैं इंशाल्लाह, और फिर हम देखते हैं कि किस हद तक हमारे सामने ये पॉइंट क्लियर है। तो सबसे पहले हम इसको एक बार रीडिंग कर लेते हैं। मोहम्मदुन फिल मदरसती, मेरे बात आप लोग दोहराइए। मोहम्मदुन फिल मदरसती, ज़ैनबु फिल फसली, रहमतु अनिल ज़िक्रिल्लाहि, फातिमतु फिल जामिअती, अलीयुन मिनल हिंदी, वलदु फिल हम्मामी, खदीजतु फिल मतबखी, खदीजतु फिल मतबखी, किताबु अलल मक्तबी, किताबत आयशतु बिल कलमी, साअतु अला सरीरी, जलसा साजिदुन अलल कुर्सी, अंता माल मुदर्रसी, अंता माल मुदर्रिसी, मरियम फिल गुरफती, कल्बु तहत सरीरी, अस्समाउ फौकल अर्ज़ी, अल बिन्तु अमामल बैती, अब्बासुन मिनस्सीनी, वलदु माल अबू, अत्ताजिर फिद दुकानी, सईदुन मिनल यबानी, अल बाबू खल्फत दुकानी। आइए इसका तर्जुमा देखते हैं और इसकी जो ग्रामर है उस पर भी हम इंशाल्लाह रोशनी डालेंगे। सबसे पहले हमारे पास सेंटेंस है, जो जुमला इस्मिया है वो है मोहम्मदुन फिल मदरसती। अब यहाँ पे आपने ये देखा कि फी जो है हर्फे जर, उसने क्या किया, हालत जर में कर दिया इस्म को। फिल मदरसती यानी मोहम्मद मदरसे में है। ज़ैनब फिल फसली, अगर हम कहेंगे मोहम्मद मदरसे में है तो इसको इंग्लिश में कहेंगे मोहम्मद इज इन स्कूल, इज इन द स्कूल, क्योंकि फी के बाद अल लगा हुआ है तो हमें इस बात का ख्याल रखना है कि यहाँ पे दा लगेगा। मोहम्मद इज इन द स्कूल। ज़ैनब फिल फसली, ज़ैनब क्लास में है। यहाँ पे आप नोट कीजिए कि फी की वजह से क्या हुआ, ये लाम के नीचे जेर आया, फसली। तो ज़ैनब क्लास में है, ज़ैनब इज इन द क्लास। और रहमतु अनिल ज़िक्रिल्लाहि, और रहमतु अनिल ज़िक्रिल्लाहि, द मर्सी इज इन द रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह, द मर्सी इज इन द रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह। अल्लाह जो रहमत है वो अल्लाह की याद में है या अल्लाह के जिक्र में है। फातिमतु फिल जामिअती, फातिमतु फिल जामिअती, फातिमा यूनिवर्सिटी में है, फातिमा इज इन द यूनिवर्सिटी। अलीयुन मिनल हिंदी, अली हिंदुस्तान से हैं, अली इज फ्रॉम इंडिया। अल वलदु फिल हम्मामी, लड़का हम्माम में है, गुसल खाने में है। द बॉय इज इन द बाथरूम। खदीजतु फिल मतबखी, खदीजा किचन में है, खदीजा इज इन द किचन, बावर्ची खाने में। अल किताबु अलल मक्तबी, किताब टेबल पर है। अब यहाँ पे देखिए अला के मायने क्या होते हैं, पर, और उसकी वजह से बा के नीचे जेर आ गया तो हम पढ़ेंगे किताब टेबल पर है, द बुक इज ऑन द टेबल।
کتبت یہ غلط ہے، کتبت ہونا چاہیے، کتبت عائشہ بالقلمی، عائشہ نے قلم سے لکھا۔ اب یہاں پہ بی نے کیا کیا، قلم ہی کر دیا، حرف جر نے بی ہم نے پڑھا تھا، بی حرف جر نے کیا کیا، قلم کو قلم ہی کر دیا۔ تو ہم اس کی ترجمانی کریں گے کہ عائشہ نے قلم سے لکھا، عائشہ روٹ ود دا پین۔ الساعۃ علی السریر، ساعۃ علی السریر، علی کے معنی ہوتے ہیں پر کے، اپون، اور سریری ہو گیا تو ہم ترجمانی کیا کریں گے، گھڑی پلنگ پر ہے، دا واچ از آن دا کاٹ یا آن دا بیڈ۔ اقرا وکتب، پڑھیے اور لکھیے۔ اب دیکھیے یہاں پہ تھوڑا سا چینج ہے سینٹنس، ویسے تو اوپر بھی ہم پڑھ چکے ہیں، یہ ہمارا جملہ فعلیہ ہے کیونکہ فعل سے شروع ہوا ہے، یہ کتبت جیسے میں نے آپ سے کہا، تو سوری اسی طرح سے یہاں پر آپ نے ایک ہی جملہ فعلیہ تھا جو کہ فعل سے شروع تھا، یہاں پہ ایک دوسرا جملہ فعلیہ ہے، یہ بھی جلسہ ہے، جلسہ کے معنی ہوتے ہیں بیٹھنے کے، تو جب ہم کہیں گے جلسہ ساجد علی الکرسی، ساجد بیٹھا کرسی پر، اب یہاں پہ اللہ کی وجہ سے کیا ہوا، کرسی گی ہو گیا، کرسی گی ہو گیا، یعنی کرسی کو حالت جر میں لے آئے، تو جلسہ ساجد، تو ساجد بیٹھا کس پر، کرسی پر، ساجد سیٹ آن دا چیئر یا آن چیئر، آن دا چیئر سوری۔ انتا مع المدرسی، انتا ہم نے کیا جو ترجمہ ہوتی ہے، ترجمانی ہوتی ہے اس کی، انتا کی ترجمانی ہوتی ہے آپ، یو، تم ایک مذکر یا آپ ایک مذکر، مع المدرسی۔ اب یہاں پہ ایک ورڈ آیا آپ کے سامنے، مع کے معنی ہم نے کیا پڑھے تھے کہ ساتھ میں، اور اس کا اثر جو ہوتا ہے اگلے اسم پہ وہ حالت جر میں اس کو لے آتا ہے، تو ہم جب اس کی ٹرانزیشن کریں گے تو کیا کہیں گے، انتا مع المدرسی، تم ٹیچر کے ساتھ ہو، یعنی تم ٹیچر کے ساتھ ہو، اس کو انگلش میں کہیں گے یو آر ود دا ٹیچر۔ مریم فی الغرفتی، مریم کمرے میں ہے، مریم از ان دا روم۔ الکلب تحت السریر، کتا پلنگ کے نیچے ہے یا بیڈ کے نیچے ہے۔ دا ڈاگ از انڈر دا کاٹ، تحت کے معنی ہم نے کیا پڑھا تھا، نیچے۔ السماء فوق الارض، اب یہاں پہ فوقا کے معنی ہوتے ہیں اوپر کے، اور کیا کرے گا، یہ اپنے بعد والے اسم کو حالت جر میں لے آئے گا، تو سما یعنی آسمان، فوق الارض زمین کے نیچے ہے۔ البنت امام البیتی، بنت کے معنی ہوتے ہیں لڑکی کے، امامہ معنی سامنے، یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں، امام مطلب سامنے، اور بیتی، اس نے بیتو کو بیتا کو بیتی کر دیا، یعنی حالت جر میں لے آیا، امامہ، امامہ مطلب سامنے ہے، تو گھر کے سامنے، تو لڑکی ہے گھر کے سامنے۔ عباس من الصین، عباس چائنا سے ہے، اس کو ہم انگلش میں کہہ لیں ایک بار، البنت امام البیتی، the girl is in front of the house۔ عباس من الصین، عباس چائنا سے ہے، عباس is from چائنا۔ الولد مع الابو، الولد مع ساتھ میں، ولد کہتے ہیں بیٹے کو، یہ لڑکا والد کے ساتھ ہے، the boy is with the father۔ التاجر فی الدکان، تاجر یعنی بزنس مین، فی الدکانی دکان میں ہے، تاجر دکان میں ہے، بزنس مین دکان میں ہے، the shopkeeper is in the shop۔ سعید من الیابانی، سعید جاپان سے ہے، سعید is from جاپان۔ الباب خلف الدکانی، الباب خلف دکانی، اب خلفہ کے معنی ہم پڑھ چکے ہیں کہ معنی ہوتے ہیں پیچھے کے، اور اس نے کیا کیا، اپنے بعد والے اسم کو حالت جر میں لے آیا، تو باب کہتے ہیں دروازے کو، دروازہ دکان کے پیچھے ہے، دا ڈور از بیک سائڈ آف دا شاپ یا بیہائنڈ دا شاپ۔ چلیں الحمدللہ، تو یہ اس کی ایکسرسائز کیجیے آپ،
اور زیادہ زیادہ لکھ کے کوشش کریے کہ لکھ کے آپ اس کی پریکٹس کریں. تو آپ نے ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ کی پریکٹس کی ہے، اور انشاءاللہ یہ پریپوزیشنز کا میکسیمم جملے میں استعمال رہتا ہے، چاہے وہ جملہ اسمیہ ہو یا جملہ فعلیہ ہو. آپ نے دیکھا کہ دونوں طریقے کے جملے ہم نے استعمال کیے آج، جملہ اسمیہ بھی اور جملہ فعلیہ بھی. اور یہ پریپوزیشنز کیا کرتے ہیں کہ ان کے بغیر ظاہر سی بات ہے جملہ ادھورا رہے گا، ان کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. تو اس لیے میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ آپ ان کو یاد کر لیجئے، اور ان کا رول یہ رہتا ہے کہ یہ جب بھی کسی اسم سے پہلے آتے ہیں تو اس اسم کو حالت جر میں لے آتے ہیں. تو یہاں پہ ہم انشاءاللہ اپنا سبق ختم کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.